چلیں کوئی بات نہیں. گاڑی نہیں لے کے جانے گے, نیچے اتریں گے تو ہم جائیں گے. بہت غلط, ہم بھی دیکھتے ہیں یہ نیچے سے پارے پاس یہ ان کو کیا تھا بات کرنے تو ساری بات صحیح کر اپ لائیں گے پولیس میں نہیں کر دی آپس میں آرام سے آپ نے سب کرنا مجھے اللہ کی جان دینی ہے کہ نہیں دی اللہ کو جان دینی ہے نا بندہ دنیا چھوڑ جانی ہم نے بھی آپ نے بھی ٹھیک ہے نا تو فضول باتیں کوئی ایک دوسرے کو نہ کرے ہاں جو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ چاہتے ہیں بہتر جانتے ہیں ٹھیک ہے نا سب ہم مانے نہیں کوئی بات نہیں سب ایک دوسرے کے بھائی ہیں بس کوئی بات ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ سب ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور اس طرح کا جو سلوک کرنا اچھا نہیں ہوتا سب ایک دوسرے کے ساتھ مسئلہ حل ہو گیا ٹھیک ہے آپ ہماری بہنوں کی طرح ایسی بات نہیں ہے لیکن مجھے غصہ پانی کی وجہ سے اس نے زیادہ بولنا شروع کر دیا.